अलैकुम, मैं हूं शेख ज़फ़ार रज़ा जावा, आपका अपना एस्ट्रोलॉजर। हम्दुसना है रब्बुल इज़्ज़त की, दुरूद व सलाम मुहम्मद व आले मुहम्मद। जेमिनी मंथली होरोस्कोप जुलाई 2022, आपका ये महीना कैसा गुजरेगा? जेमिनीज़, उम्मीद करता हूँ बफ़ज़ल ताला आप खैरियत से होंगे। वीकली भी आपके साथ अपडेट होता रहता है। अब यहाँ पे मंथली जब देने का बारी आती है तो मेरी कोशिश होती है कि कुछ चीज़ें आपको हाईलाइट करती जाएँ। यहाँ पे मुख्तसर आपको बता दिया जो बहुत डिटेल तो मैं आपको अपने एवरी वीक वाली वीडियो में जो है बताता हूँ। मंथली देने का जो बेसिक मकसद होता है वो ये होता है कि आप कुछ लॉन्ग टर्म प्लानिंग जो है वो बना लें, आपको आइडिया हो जाए कि प्लैनेट्स की मूवमेंट्स क्या है, इस हफ्ते इस महीने के ट्रेंड्स क्या होंगे जहाँ पे आपको फोकस करना हो। तो इस महीने में आपका कुछ फोकस अपनी ज़ात के ऊपर, अपनी फाइनेंस के ऊपर, पब्लिक का आपका इमेज, आपकी किरदार साजी, अपनी गलतियों की निशानदेही जो है जो हो चुकी है उनको दुरुस्त करने की तरफ आपका होगा। लेकिन उसके साथ साथ ये भी बताता चलूँ कि अब आपको अपनी हेल्थ का बहुत ज़्यादा ख्याल करना होगा। इसके साथ साथ फाइनेंस, सोशल एक्टिविटीज़ और बिलखसूस रिलेशनशिप पे आपको ख़ास तवज्जो देने की ज़रूरत होगी। रिलीजियस मामलात भी जो है वो इस महीने जो है वो आपके ज़ेर असर रहेंगे, ज़ेर गौर रहेंगे। तो ये तमाम चीज़ें मैं आपको गाइड करूँगा। वीडियो शुरू करने से पहले दो गुजारिशात मैं पिछली वीडियोस में भी कह चुका। वीडियो देखने के बाद अपने कमेंट्स ज़रूर दिया करें, अपनी राय से ज़रूर आगाह किया करें कि आपको इससे कोई बेनिफिट मिल रहा है, किस हद तक आपको बेनिफिट मिलता है, क्या बेनिफिट आप इससे लेते हैं। और दूसरा, चैनल पे अगर नहीं है और दोबारा आना चाहें वीडियो देखने के बाद तो सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर पुश कीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो मैं स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले तो 5 जुलाई को आप ही का रूलिंग प्लैनेट जो मरकरी है ये आपके फर्स्ट हाउस से निकल के सेकंड हाउस में चला जाएगा। मरकरी जितनी देर पिछले महीने आपके फर्स्ट हाउस में रहा, इसने आपका फोकस अपनी किरदार साजी की तरफ, नए आइडियाज़ पे आप जो है वो आपने काम किया और बहुत सारी चीज़ें आपके ज़ेर गौर आई। अब जब ये सेकंड पार्ट में जाएगा तो आप जो कुछ आपने सीखा है उसको डिलीवर करने की तरफ आएंगे। आपकी जो फाइनेंशियल मामलात के ऊपर फोकस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। अच्छी गुफ्तगू, अच्छा खाना, अच्छा लिबास पहनना, इस टाइप की जो चीज़ें हैं वो अब आपके लिए ज़्यादा अहमियत की जो है हामिल होती चली जाएंगी। अब यहाँ पे एक चीज़ और बड़ी काबिल गौर है और वो है कि सम टाइम इंसान जो है वो फोकस नहीं होता। मरकरी के साथ ये इशू आता है, जेमिनीज़ के मरकरी जो है वो बड़ी तेज़ी के साथ चलता है तो बहुत सारी चीज़ें तेज़ी से नज़र से गुजरती हैं, ये कर लें और फिर एट द एंड पता चलता है कि बंदा ने किसी चीज़ को भी प्रॉपर फोकस नहीं किया, उसने को समझ ही नहीं आई कि उसके अवलीन मकासद क्या है। तो एग्जैक्टली इस महीने में आपको अपनी एक नई फॉर्मेशन बनाने का मौका मिलेगा और मैं कहता हूँ ये बहुत अच्छा है, मिड ऑफ द ईयर है। नए आगे का जो आधा साल है उसके लिए आपको अपने अवलीन मकासद का तयन जो है वो करना है। ये इस हवाले से भी ज़रूरी होगा कि आप उस जो है वो अपने बेहतरीन बेनिफिट जो है हासिल कर सकें। मरकरी सेकंड पार्ट में जाएगा तो डेफिनेटली आप जो है वो अपनी तकरीर को भी फोकस करेंगे। जदीद लिबास की, जदीद तराश के लिबास पहनना, ये सब चीज़ें जो है वो आपके फोकस में आती चली जाएंगी। दौलत के मामला जो है वो भी आपके ज़ेर गौर रहेंगे। आपका पूरा फोकस होगा कि किस तरह अपनी इन्वेस्टमेंट को जो है वो आप सिक्योर कर सकें या किस तरह आप जो है वो अर्न कर सकें। इसके साथ साथ आपको जो है सेल्फ कंट्रोल यहाँ पे मिलेगा, चूँकि मरकरी जो है वो एक ऐसी पोजीशन में जा रहा है जो कि इमोशन का घर है। तो आपको जो है आप डोमिनेट होंगे चूँकि आप वहाँ पे जा रहे हैं, तो आपको अपने सेल्फ कंट्रोल मिलेगा, इमोशन पे कंट्रोल करना आपको जो है वो यहाँ पे मिल सकेगा। इसी तरह आपकी मेमोरी जो है वो भी बिल्डअप होगी। लेकिन ये मैं बताऊँ कि सम टाइम जो है वो मरकरी आपको बॉयल भी कर सकता है और बिलखसूस आपके खानगी मामलात या आपके लेन देन के मामलात जो है उनको आपको तवज्जो देने की ज़रूरत होगी। दूसरा जो चीज़ है वो है 5 जुलाई को मार्स जो कि आपके ज़ायचे के 11वें घर में आपकी गुडलक में इजाफा कर रहा, दोस्त है बाप से बड़े अच्छा आपका रिलेशनशिप चला था, ये आपके ज़ायचे के 12वें घर में आ जाएगा। जो मैंने स्टार्ट कहा था कि कुछ फोकस रहेगा आपकी हेल्थ के ऊपर भी, चूँकि छठे घर का आगे में और 12वें घर में जाके इसको वबाल हो रहा है तो आपके ज़ाहरी और मुखालफ दोनों हिडन एनिमीज़ दोनों जो है वो डाउन ज़रूर होंगी, बट आपको खुदा न खास्ता किसी सर्जरी का सामना करना पड़ सकता है, मिसफॉर्चून का यहाँ पे सामना करना पड़ता है। चूँकि ये एग्जैक्टली जिसको हम कहते हैं 12वां घर जो है
یہ مس فارچون کا بدقسمتی کو جو ہے وہ بڑھا دیتا ہے. ہاسپٹلائزیشن کروا سکتا ہے, امیگریشن کے اصول میں تھوڑی سی رکاوٹ کا باعث بن سکتا ہے. اخراجات میں کچھ تیزی اور کچھ دولت کا نقصان آپ کے سامنے جو آ سکتا ہے. کچھ اخراجات آپ کو جو ہے وہ اپنی ہڈن اور اوپن اینیمیز کے اوپر کرنے پڑ سکتے ہیں. تو یہ چیزیں آپ کے لیے بہت اچھی نہیں ہوگی. لانگ ڈسٹینس ٹریول یہ بھی آپ کے لیے جو ہے اب تھوڑی سی پرابلم ہوگا. مارس کو میں نے دیکھا کہ جب یہ 12ویں گھر میں آتا ہے تو سب سے جو اس کا بیڈ امپیکٹ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کہ آپ فیل یہ کرتے ہیں کہ آپ کے جو ریلیشن جو آپ کی کمفرٹ زون ہے وہ ڈسٹرب ہو گیا. 12واں گھر جو ہے وہ بیڈ روم لائف بھی آپ کی, تو یہاں پہ یہ آپ کو ڈسٹرب کرتا ہے. اس کے علاوہ جو آپ کی رائٹ آئی ہے وہاں پہ بھی آپ کے لیے کچھ پرابلم جو ہے آتی ہے. سو یہاں پہ آپ کو پراپر چیک اپ کرنا ہے. اپنے دوستوں کے اوپر اب آپ کو اتنا ریلائی نہیں کرنا جتنا کہ آپ پہلے کر رہے تھے. چونکہ 11ویں کا لارڈ ہو کے یہ 12ویں گھر میں جا رہا ہے تو اٹس مین کہ آپ کے کچھ اختلافات, کوئی آپ کے دوست احباب آپ کے اگینسٹ جو ہے وہ لیگ پولنگ میں شامل ہو سکتے ہیں, اسپیشلی وہ جو کہ ایج میں آپ سے چھوٹے ہیں. تو ان لوگوں سے آپ کو تھوڑا سیکیور رہنے کی ضرورت ہوگی. اگلی جو بلکہ یہاں پہ میں آپ کو صدقہ بتاتا چلوں, آپ کو چاہیے کہ ہر منگل کو 900 گرام دال مسور یا مرغی کی کلیجی کا صدقہ دینا اپنا معمول بنائیے تاکہ آپ اس سے محفوظ رہیں. یہاں پہ ایک اور چیز جو میں کہنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ جاب چھوڑنے کی غلطی مت کیجیے گا. جاب چھوڑی تو اگلا بہت سارا ٹائم, بلکہ میں آپ کو صحیح کہوں تو پھر شاید اگلے سال کے کچھ سٹارٹ اپ میں جا کے آپ کو وہ بھی کوئی 3-4 مہینے گزار کے پھر جاب مل سکے گی, کیونکہ یہ تمام پیریڈ جو ہے وہ مارس نیگیٹو ہے. ہر منگل کو 900 گرام دال مسور کا یا مرغی کی کلیجی کا صدقہ دینا اپنا روٹین بنائیے. اور اگر آپ حادثات سے, سرجری سے اور ہائی بلڈ پریشر جیسے معاملات سے جو بچنا چاہتے ہیں تو اپنے آدمی ایک کاپر کا کڑا پہنیے. یہ خاص ٹائمنگ میں بنایا ہوا کڑا جو ہے یہ ہمارے پاس موجود ہے. میں نے پچھلے سال بھی شاید کچھ لوگوں کو یہ ڈیلیور کروایا تھا. تو آپ اگر لینا چاہیں تو آپ واٹس ایپ نمبر پہ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. بڑی احتیاط کی ضرورت ہوگی, اسپیشلی اپنی ہیلتھ کے معاملے میں کسی بھی قسم کی الغرضی سے آپ کو گریز کرنا ہے. 8 جولائی کو قمر رکب ہوگا, یہ آپ کے ذائچے کے 6ٹھے گھر میں ہے یہ بھی. اور پھر وہی کہوں گا کہ اپنی صحت کا بہت زیادہ خیال کیجیے گا. لین دین کے معاملات میں محتاط رہیے گا. آپ کے امپلائیز جو ہیں ان کی وجہ سے کچھ اضافی اخراجات آپ کے سامنے آ سکتے ہیں, اور جاب چھوڑنے کی یہاں پہ پھر غلطی آپ کو نہیں کرنی. اپنی ایموشنز کو کنٹرول کرنے کی آپ کو ضرورت ہوگی. 2 کلو چاول, آٹا یا دودھ کا صدقہ بر وقت دے کے آپ پروردگار کی مدد حاصل کر سکتے ہیں, اور میرے خیال میں اس سے بڑی کوئی مدد نہیں ہے. صدقے کے بارے میں سرکار دو عالم کا فرمان ہے کہ اس میں موت کے علاوہ ہر چیز کا علاج موجود ہے. یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے آپ ایک ڈاکٹر کے پاس جائیں اور وہ آپ کو کہے کہ آپ کو یہ مرض ہے, اس کے لیے اتنی پوٹینسی میں یہ دوا لیجیے. بالکل اسی طرح ایک اسٹرالوجر, ایک اسپرچل کنسلٹنٹ آپ کو وہ ریمیڈیز بتاتا ہے جو کہ ایکسپیرینس میں جو ہے وہ ہوتی ہیں, اور اس کے لیے آپ کو گائیڈ کر دیا جاتا ہے. اس کے بعد فل مون ہوگا 30 جولائی کو, 13 جولائی کو. یہ آپ کے ذائچے کے 8ویں گھر میں ہوگا. یہ بھی بہت اچھا نہیں ہے. صحت کے معاملات آپ کے زیر غور رہیں گے, اور جو وراثتی معاملات ہیں وہ بھی ان کے اوپر ہائی لائٹ ہوگا. لیکن یہاں پہ ایک فائدہ آپ کو ملے گا کہ اگر آپ کی کوئی ڈوبی ہوئی رقم تھی تو وہ آپ کو واپس ملنے کے امکانات جو ہیں وہ بڑھتے چلے جائیں گے. اسی ڈیوریشن میں 11 جولائی کو جو ہے وہ اوج زہرہ ہوگا. آپ کو پتہ ہے زہرہ آپ کے فرسٹ ہاؤس میں موجود ہے. 10 اور 11 جولائی 2 ڈیٹس ہیں جہاں پہ آپ کو اس کے بھرپور بینیفٹس مل سکیں گے. میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی اس کے بھرپور بینیفٹس آپ کو بتائے تھے. عزت وقار میں اضافہ دیتا ہے, کردار سازی کا موقع ملتا ہے, آپ کو جو ہے وہ بچوں کے ساتھ ریلیشن شپ اچھا ہوتا ہے, منگنی طے پانے کے امکانات بہت روشن ہوتے ہیں, پاپولیرٹی, بڑے بینیفٹس, اور جو اشرافیہ ہیں آپ کے معاشرے کے, یعنی جو بڑے لگزریس لائف جو ہے وہ لے رہے ہیں, ان سے آپ کو بھرپور بینیفٹس جو ہے وہ مل سکتے ہیں. وینس فیمیل کو ریپرزینٹ کرتا ہے, سو آپ کو فیمیل سیکٹر سے جو ہے اچھے بینیفٹس یہاں پہ ملنے کی امید کر سکتا ہوں. ایک بار پھر کہوں گا انعامی اسکیم میں پارٹیسپیشن کرنا, انعامی بانڈوں پہ انویسٹمنٹ کرنا آپ کے لیے بڑا زبردست رہے گا. حصول اولاد میں آپ کو کامیابی مل سکتی ہے. ڈفرینٹ کائنڈ آف نالج آپ گین کریں گے, اور اس طرح ہی کچھ گھومنے پھرنے کا سلسلہ جو ہے وہ پھر آپ کے سامنے رہے گا. 18 جولائی تک یہ رہے گا, کیونکہ 18 جولائی کو وینس جو ہے وہ یہاں سے نکل کے آپ کے ذائچے کے دوسرے اور برج سرطان میں چلا جائے گا. سو یہ ٹائم جو 10-11 سے لے کے ٹل 18 تک یہ آپ کے لیے بڑا ہی انشاءاللہ چارمنگ جو ہے وہ ثابت ہو سکتا ہے.
اس کے بعد جو اگلی چینج آئے گا وہ آئے گا جی شمس کا، یہ 11-12 جولائی کو ہے. سن آپ کے ظاہر کے دوسرے گھر میں موجود ہے اور اپنے اوج کے گھر میں موجود ہے. آپ کو بڑی کامیابیوں سے ہمکنار کر رہا ہے، آپ کی عزت وقار میں اضافہ کر رہا ہے، اور یہ عین اپنے درجات سے گزرے گا تو سوشل ایکٹیویٹیز میں آپ کو نیم فیم دے گا. گورنمنٹ سیکٹر سے بڑے بینیفٹس مل سکیں گے. آپ کے مزاج میں کچھ لارڈشپ والی جو پوزیشن ہے وہ اس میں مزید اضافہ ہوگا، اور قدرت آپ پہ بھرپور طریقے سے مہربان ہے. سو یہ آپ کے لیے ٹائم بڑا اچھا ہوگا. سوشل ایکٹیویٹیز بڑی اچھی ہوں گی. سفر آپ کے لیے وسیلہ ظفر ثابت ہو سکتے ہیں. اگلی چیز بہت ہی مزید ایک میں کہوں گا سٹیپ آگے جاتی ہوئی مجھے جو نظر آ رہی ہے وہ ہے کہ وینس جو ہے وہ 18 جولائی کو یہ بھی آپ کے ذائچے کے دوسرے پارٹ میں آ چکا ہے. دوسرے پارٹ میں 18 جولائی کو وینس کا آنا جو ہے یہ بھی آپ کے لیے بڑا زبردست رہے گا. سیکنڈ پارٹ میں وینس ہمیشہ بہتر ہوتا ہے. سو آپ کو بہت بڑے بڑے فوائد یہاں پہ ایک بار پھر مل سکیں گے. آپ کا ایک بار پھر رجحان اپنے لباس کی طرف جو ہے وہ بڑھے گا. خواتین جو ہے وہ اپنی بیوٹی کی طرف متوجہ ہوں گے. کاسمیٹکس، گارمنٹس اور پرفیومز، ان چیزوں پہ کچھ آپ کی توجہ جو ہے وہ بڑھتی چلی جائے گی. اسی کے ساتھ ساتھ انٹرٹینمنٹ کی طرف بھی آپ کی توجہ بڑھے گی، اور آپ اپنی بہترین جو پالیسیز ہیں اس سے آپ ایک بار پھر ارن کر سکیں گے. پاکستان سے باہر مقیم کچھ دوست احباب سے آپ کو بھرپور بینیفٹ مل سکتا ہے. آپ کو جو ہے فائنینشیل سپورٹ یہاں پہ مل سکتی ہے. یہ آپ کے لیے ایک آئیڈیل ٹائم جو ہے وہ ثابت ہو سکتا ہے. سو امید کرتا ہوں آپ اسے بھرپور جو ہے وہ مستفید ہوں گے. میں ہر جو اوج ہوتا ہے، شرف ہوتا ہے، اس کی ویڈیو الگ جو ہے وہ ضرور دیتا ہوں. سو دونوں ٹائمز پہ آپ کو ویڈیو انشاءاللہ مل جائے گی. یہ نہیں پتا اب اس چینل سے یا دوسرا چینل جو ہمارا شیخ ظفار رضا جاوا کے نام سے ہے. سو آپ نے اگر کوئی چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر کے بیل بٹن ضرور پش کر لیں تاکہ آپ کو بر وقت جو ہے وہ انڈیکیشن ملے. اس کے علاوہ اپنے ہاتھ میں ایک آپ جو ہے وہ موزونائٹ پہن سکتے ہیں، ڈائمنڈ ویئر کر سکتے ہیں، ایمرلڈ ویئر کر سکتے ہیں. ایمرلڈ افورڈ نہ کرتے ہو تو جیڈ ویئر کر سکتے ہیں. یہ سٹونز آپ کے لیے جو ہے وہ بھرپور ساتھ میں ایک بینیفٹ جو ہے آپ کے لیے دیتے چلے جائیں گے. بہترین جم سٹون کے لیے ہماری ویب سائٹ javajam.com وہ آپ وزٹ کر سکتے ہیں. گھر بیٹھے دنیا میں آپ کہیں بھی ہوں، بہترین جم سٹون آپ کی جو ہے ڈور سٹیپ پہ آپ کو اویلیبل ہوتے ہیں. 19 جولائی کو مرکری جو ہے وہ آپ کے دوسرے گھر سے نکل کے تو تیسرے اور برج اسد میں چل جائے گا. تیسری فارمیشن ہمیشہ مرکری کی بڑی زبردست رہی ہے. جب یہ تیسری گھر میں آتا ہے تو آپ کی کمیونیکیشن سکلز کو بڑھا دیتا ہے. آپ ٹریول کرتے ہیں، آپ ڈفرینٹ کائنڈ آف نالج جو ہے اس کو پھر ایک بار گیدر کرتے ہیں، اپنی سوشل ایکٹیویٹیز کو بڑھا دیتے ہیں. کریج آپ کی جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے، اسٹرینتھ بڑھتی ہے. اسٹرینتھ اس سینس میں کہ آپ کا جو کوشش ہوتی ہے وہ آپ اس کا پورا اظہار کرتے ہیں. تحریر و تقریر کے معاملات جو ہے وہ بہتر ہوتے ہیں. ایبلٹیز میں اضافہ ہوتا ہے. اسی طرح جو آپ کی رواداری ہے، جو آپ کی سپیچ ہے، اس سے آپ بڑے فوائد جو ہے وہ حاصل کرتے ہیں. پہلے جو ایک کمیونیکیٹ آپ کر رہے ہوتے ہیں، اگر آپ اس کو اس کے رزلٹ نہیں مل پا رہے ہوتے تو یہ وہ وقت ہوتا ہے جب آپ کے تیسرے مرکری آتا ہے تو پھر آپ بہترین کمیونیکیشن سکلز جو ہیں ان کو حاصل کر لیتے ہیں. سو یہ آپ کے لیے ایک اور میں کہوں گا کہ بینیفیشل ٹائم ہے، اور اسپیشلی اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ ریلیشن شپ کو ڈیولپ کرنا، نئی تحریری معاہدے کرنا، اس میں یہ آپ کے لیے بڑا اچھا، کیونکہ آپ کے پاس سکلز بڑی اچھی ہوتی ہیں. جمنائز ویسے ہی مینٹل ایبلٹیز میں جو ہے وہ میں کہتا ہوں یہ طولہ ہوتے ہیں، تو آپ کو یہ موقع اور مل جاتا ہے کہ جب آپ اپنی سکلز کو، اپنی چیزوں کو جب وہ پالش کرتے چلے جاتے ہیں. خانگی ماحول کے حوالے سے بھی معاملات بہتر ہوں گے. گھر سواری، پراپرٹی کی خرید و فروخت کے حوالے سے آپ کو بہتر جو ہیں وہ بینیفٹس انشاءاللہ مل پائیں گے. اس کے بعد 21 جولائی کو شرف قمر ہوگا. یہ آپ کے ذائچے کے 12ویں گھر میں ہوگا. فائنینشیل حوالے سے کچھ اہم چیزیں آپ کے سامنے آ سکتی ہیں. اسپرچولیٹی میں اضافہ ہوگا. آپ لاشعوری طور پہ بہت زیادہ معاملہ جو ہے وہ کمفرٹ زون میں جائیں گے، اور اگر کوئی معاملات آپ کے بیک اینڈ پہ کوئی پھنسے ہوئے تھے تو اس میں بھی نکل سکیں گے. شرف قمر پہ ہمارے دوسرے چینل سے کنفرم آپ کو جو ہے وہ دیا جاتا ہے. شرف قمر دعاؤں کی قبولیت کا خاص وقت اور خاص عمل، بہت ہی اہم ویڈیو ہوتی ہے. آپ کو شرف قمر کو مد نظر رکھتے ہوئے کچھ خاص اعمال بتائے جاتے ہیں، خاص ٹائمنگ بتائی جاتی ہیں، جس میں جیسے رزق کے معاملات ہیں، صحت کے ہیں، جاب کے ہیں، ڈفرینٹ کائنڈ آف نالج آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کیا جاتا ہے. تو بہت سارے لوگوں کو اس کا انتظار ہوتا ہے. آپ ڈیٹ نوٹ کر لیجئے اور ہمارے دوسرے چینل پہ فوکس رہیے. انشاءاللہ آپ کو ویڈیو ضرور ملے گی.
23 जुलाई को सन जो है वो आपके सेकंड पार्ट से निकल के थर्ड पार्ट में आ जाएगा। ये इसका अपना घर है बुर्ज शम्स का, बुर्ज असद में आ जाएगा। यहाँ पे इसका आमद जो है वो आपकी कम्युनिकेशन को और बढ़ा देगी। बहुत सारे लोगों के साथ आपके रवाबित डेवलप होंगे। सोशल एक्टिविटीज़ जो आप ऑलरेडी चला रहे थे मरकरी की मौजूदगी में, वो मज़ीद जो है वो वास होती चली जाएंगी। सन जो है जब यहाँ पे आएगा तो मरकरी और सन की दोनों का कम्बिनेशन आपको जो है वो लग्जरियस की तरफ लेके जाएगा। आप कोई बड़ा ओहदा जो हासिल करने के लिए तो दो कर सकते हैं और इसमें आपको कामयाबियाँ मिल सकती हैं। बड़े भाई और वालिद के साथ रिलेशनशिप काफ़ी बेहतर रहता नज़र आता है। आपकी कम्युनिकेशन बढ़ेंगी और इसी तरह माशरे में जो ऑलरेडी अच्छी पोस्टेड पे मौजूद लोग हैं उनसे आपको फ़ायदा मिल सकेगा। या अगर आप एक मिसाल हाउसवाइफ है तो जो ख़ानदान के बड़े हैं, वालिद हैं, उनसे आपको बड़े बेनिफिट्स जो हैं मिल पाएंगे। इसके बाद न्यू मून भी आपके यहीं पे होगा। सो आपका पूरा अगला महीना सोशलाइजेशन का महीना होगा। आपकी कोशिशों और रवादारियों में, तहरीर और तकरीर के मामलात में इंशाल्लाह बहुत बेहतरी आएगी। शर्फ़ मुश्तरी के बाद जो आहिस्ता आहिस्ता मामलात बढ़े, और पीछे मैंने आपको बताया कि ज़ोहरा और मुश्तरी जो है दोनों पाइसिस में इकट्ठे हुए, बड़े बेनिफिट्स आपको मिले। ये आपके ज़ायचे का 10वां घर था कारोबारी लिहाज से। उसके बाद जुपिटर जो है वो एरीज़ में चला गया। ये भी मैंने आपको पिछले महीने अपडेट किया था। अब यहाँ पे ये हुआ है कि जुपिटर जो है वो रेट्रोग्रेड होने लगा है और ये आपके ज़ायचे के 11वें घर में रेट्रोग्रेड होना है। सो आपको पहले से कहीं ज़्यादा एफर्ट करनी होगी दो चीज़ों के हवाले से। सबसे पहले तो आपकी जो प्रोग्रेस है, जो आपकी डिज़ायर्स हैं, जो आपके गोल्स हैं, उसको अचीव करने के लिए आपको कोशिश करनी होगी। स्पेशली कारोबारी मामलात में कुछ मामलात थोड़े से स्लो हो जाएंगे, लेकिन आपको अपनी कमियों कोताहियों से आगाही मिलेगी कि आपकी कमी कोताहियाँ क्या है। जुपिटर जो है ये इस मंथ के बिल्कुल एंड में आखिरी जो डेट्स हैं उसमें रेट्रोग्रेड हो रहा है। सो आपको ज़रा फोकस करने की ज़रूरत होगी। जो जुपिटर जो है ये आपके चूँकि 10वें घर का भी हाकिम है, 7वें घर के हाकिम, ससुराली कारब के साथ, स्पाउस के साथ रिलेशनशिप में थोड़ी सी कमी जो है वो आपको एहसास होना शुरू हो जाएगा। सो मैं आपसे स्ट्रांगली कहूँगा कि आपने इन चीज़ों को बेहतर बनाने के लिए एक तज्ज़िये की तरफ जाएं और देखें कि कहाँ पे आपने कौन सी कमियां दी हैं जो कि आपके स्पाउस के साथ और आपके रिलेशन में थोड़ा सा गैप डाल रही हैं, तो उसमें आप बेहतरी लेके सकते। अलबत्ता आपकी मंगनी शादी दोनों तय पाने के इम्कानात बहुत ज़्यादा रोशन है। स्पेशली ज़ोहरा का जो औज है वो आपके जो बच्चों के साथ रिलेशनशिप है, जो आपकी लव लाइफ है, उसमें बड़ी बेटरमेंट लेके आएगा। और यकीनन वीनस जो है वो शादी ब्याह और लव लाइफ और मटेरियलिज्म के हवाले से बड़ी ज़बरदस्त अहमियत का हामिल होता है। तो जो मैं वीडियो दूंगा आपको औजे ज़ोहरा की, इंशाल्लाह मैं उसमें आपको कुछ इस टाइप के अमाल ज़रूर दूंगा जिनसे आप ये बेनिफिट्स जो हैं वो हासिल कर सकें। सो आपको फोकस करना है। इसके अलावा ज़ुहल जो है वो रेट्रोग्रेड है। सो मजहबी मामलात में गुफ्तगू करते हुए आपको थोड़ा ज़्यादा ख्याल करना है। बैरून मुल्क सफ़र की राहें खुली ज़रूर हैं, लेकिन कुछ मुश्किलात के साथ। इसी तरह ससुराली कारब के साथ रिलेशनशिप भी आपको कदरे मोहतात रवि के साथ जो है वो लेके चलने की ज़रूरत है। इस तरह आप बड़ी कामयाबियाँ हासिल कर सकेंगे। जुपिटर और सैटर्न दोनों चूँकि रेट्रोग्रेड हैं, ये दोनों बड़े प्लैनेट हैं, तो हर बंदे के लिए और बिलखसूस आपके लिए, चूँकि आपके ज़ायचे के बड़े अहम पार्ट्स का लॉर्ड है, आपको ज़रूरत है कि आप पहले से कहीं ज़्यादा जो है वो प्रैक्टिकल होने की आपको ज़रूरत है। सो फोकस कीजिएगा और थोड़ा प्रैक्टिकलिज्म में ज़्यादा आइएगा, तो इंशाल्लाह बड़ी कामयाबियाँ आपकी मुंसिर होंगी। इस उम्मीद के साथ इजाज़त चाहूँगा कि इस वीडियो से आपको बेहतरीन रहनुमाई मिल चुकी होगी। अगर ये चूँकि आपको पता है कि ये जनरल होता है, इंडिविजुअल अगर आप अपने बारे में जानना चाहें, अपने मसाइल डिस्कस करना चाहें, अपनी चीज़ों को लेके चलना चाहें, तो आप हमें व्हाट्सएप नंबर पर ज्वाइन कर सकते हैं। ज़हन में रखिएगा ये प्रोफेशनल सर्विसेज हैं, आपको बेहतरीन गाइडलाइन दी जा सकती है और एज ए स्पिरिचुअल कंसल्टेंट जो है वो आपको मैं कोशिश करता हूँ कि आपको उसकी रेमेडीज से भी आगाह किया जाए। इस उम्मीद के साथ जाना चाहूँगा कि आप हमारे चैनल पर दोबारा आना चाहेंगे। ऐसा चाहते हैं तो सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर पुश कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।